أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المؤمنين إخوة وأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. میرے بھائیو، یہ قرآن شریف کی ایک آیت ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ اپنے بھائیوں کے درمیان اظہار اور اصلاح کی باتیں کیا سب مسلمان آپس میں بھائی بھائی تاکہ تم اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحم کیے تم پر اللہ تعالیٰ کا رحم سوال یہ پیدا ہو رہا ہے کہ اصلاح اور سدھار میں لوگ لڑائی جھگڑا کرنے سے کام ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ مارنے مرنے پر بھی تیار ہو، تو ہم یہ عرض کرنا چاہ رہے ہیں چھوٹی سی بستی ہے تمام دنیاداروں نے پیسے خرچ کر کے کتنا آدمی شام پروگرام ترتیب دیا اور کتنا الحمد للہ جلسہ آپ کا کامیاب ہو رہا، جو پیغام آپ کو ملا تھا آپ کو پیغام یہ ملا تھا. خاص طور سے ہم مولانا اسلم صاحب کو اور جو جلسہ کی ذمہ دار ہیں ان کو ہم مبارکباد دیتے ہیں جو انہوں نے ایسے ایسے خطیب اور ایسے ایسے مقرر بلایا. الحمد للہ لیکن حقیقت بات یہ ہے اب لوگوں کے اندر جو ہے صحیح اور اچھا راستہ اچھا دشا کیا ہے اپنے سے بڑے سے پوچھنے کا وہ مادہ میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہوں گا. ہماری بات دادی سن لے تو میں اس کے لیے اپنے آپ کو کامیاب سمجھوں گا. یہ جو آج کی رات میں جلسہ یا اجتماع پروگرام نہیں ہونا چاہیے، اور میں آپ کو کتنا لکھا ہے آج کی رات کون سی رات ہے میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا. آج کی رات میں یہ آج کی رات تلاوت کرنے کی رات ہے، نوافل پڑھنے کی رات ہے اور اذکار و اذکار پڑھنے کی رات ہے. اسی طرح سے دعا کرنے کی ہے. یہ جلسہ درست کرنا اس کو علماء نے مکروہ لکھا ہے اور بعض علماء نے سختی سے منع بھی کیا ہے. تو آئندہ اس بات کا خیال ہے کہ یہ رات جاگنے کی ہے، اللہ سے مانگنے کی ہے. یہ جلسہ درست آپ کا علماء سے روکا ہے. ایک تو یہ پہلو ہے. دوسرا پہلو یہ ہے کہ جلسہ جو ہم کرتے ہیں یہ ثواب ہو اور ہماری سدھار ہو ہماری اصلاح. اس میں دیکھا یہ گیا ہے اتنا دن میں عام طور پر خواتین بہنیں بہت بیٹیاں وہ بے پردگی کا بہت زیادہ شکار ہوتا ہے، تو اس کا خاص خیال رکھا گیا. اصل بات یہ ہے حدیث قرآن یہ سننے کے لیے جو ہے ہاتھ اور کلیجہ مضبوط ہونا چاہیے. تین سال محنت کرو آدھا گھنٹہ 15 منٹ 20 منٹ سننے کی صلاحیت نہیں ہو سکتی، 1,00,000 سبسکرائب آپ کا ہو جائے گا. تو ہم آپ سے یہی درخواست کریں گے یہ جلسہ کرتے ہیں تاکہ اگر گناہ ہی ہو جائے اور جائے اگر گناہ ہی ہو جائے یہ بے پردگی اور بہت سارے مرد و زن کے اشتراک ملنا جب کسی میں جاتا ہے
صدارتی کلمات ہیں ہمارے، کیونکہ میرے سامنے کرسیاں خالی ہیں اور میری آواز انتظامیہ کمیٹی کو اور ذمہ داروں کو ضرور پہنچی ہوگی، اور میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ سے اس بات کا ضرور خیال رکھیں گے کہ آج تین سے پندرہویں شعبان کی رات میں جلسہ جلوس ہے، اسی طرح اپنے دوران کرنا یہ انفرادی طور پر عمل کرنے کا ارادہ ہے، اجتماعی بھی نہیں، بعض لوگ گھروں میں گاؤں میں مساجد میں وہ چائے کا انتظام رکھتے ہیں، پان کا انتظام رکھتے ہیں، رات بھر وہ عبادتیں کرتے ہیں، اجتماعی اس کو بھی وہ بنائے رکھا ہے۔ تو جو چیز حدیث قرآن سے ثابت ہے جس سے ہمیں ثواب ملے وہ عمل ہمیں کرنا چاہیے۔ تو یہ چند ہمارے ہماری طرف سے آپ کے لیے صدارتی کلمات تھے، اور یہ خواتین حضرات شاید وہ بھی چلے گئے ہوں گے میرے انداز سے، تو اس لیے میری درخواست ہے کہ آپ سراپا پردہ ہیں، پردہ آپ کے لیے وہ بہت بڑا سرمایہ ہے، وہ آپ حیا جو ہے آپ کا بہت قیمتی سرمایہ ہے، اس کو بچا کے رکھتے ہیں اور اپنے باپ بچے کی دین کی اسلام کی بنیادی تعلیم سے وہ آراستہ کرنے کی فکر کیجیے اور دینی تعلیم ان کو پڑھائیے۔ اس لیے کہ یہ جو ہے بچوں کا بچیوں کا آپ کے اوپر جو ہے بہت بڑی ذمہ داری ہے، اور آپ کی یہ فرض ہے اور بچے کا آپ کے اوپر یہ حق ہے۔ سیزن سیزن میں کوئی نہیں ہے، اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ ہم سب کو حدیث قرآن کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ضروری کام کرے، ہمیں اپنے سر چاہے علی بابا سے پوچھ کر کے کرے، ان شاء اللہ وہ کام ہمارے لیے عبادت بن جائے، سب یہی کام کرتے ہیں اور ہمیں ثواب ہوگا، اور ہماری زندگی جو ہے وہ حدیث قرآن کے مطابق گزرے۔ یہ ہمارا مقصد ہے، جلسہ جلوس کرنے کا بھی یہ مقصد ہے، لوگوں کے اندر اصلاح ہو جائے، لوگوں کی سدھار ہو جائے، اللہ کے رسول کے مطابق زندگی گزارا اس سے اچھا اگر کسی میں بھی بن جائے گا کیا کٹ، یہ بہت اچھا ہے۔ یا اللہ سب پر کرم فرما، ہم فرما فضل فرما، اے مولا کریم ہم سب کے اندر قوت عمل اور قوت فکر پیدا فرما، دین کی سمجھ عطا فرما، دین پر چلنا آسان فرما، اے مولا کریم جتنے لوگ انسان شریف ہوئے تھے اور جتنے لوگ شریف ہو کر چلے گئے، اللہ جنہوں نے جو بات فقیروں سے سنا، اے اللہ ہم کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اے مولا کریم محبت کا انداز سے اور مختلف اصول اور طریقوں سے والا ہے قوم ملت کو سمجھا رہا ہے، دل میں سمجھنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ سب کے اندر اخلاص محبت اور ملت پیدا فرما، اے بار الہ انہیں اپنے آپ کو پردے میں رہنے کی توفیق عطا فرما، ہر طرح کے گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرما، اے مولا کریم جتنے لوگ اس جلسہ میں آئے تھے، اے اللہ سب کی مغفرت فرما، سب کی بخشش فرما، یا اللہ جاگنے کی رات ہے اس کے ماننے کی رات ہے، اے بار الہ اپنے گناہ کی بخشش مانگنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ سب کے خاندان دلوں کی گھر میں آئے تو بخشش اور مغفرت فرما، اے مولا کریم تو ہم سب کو
موت کی سختی سے بچا لے یا اللہ سب کو تو مولک جان لے خطرناک بیماری سے محفوظ فرما اے بارے یا ہم سب کو بلاتے کی ناچاری کے بسی بجا سی مجبوری سے محفوظ فرما اے اللہ محتاج نہ بنا اے اللہ کو ہمیں اپنا محتاج بنا اے بارے یا ہمارے جائے بجا کو پوری فرما اے اللہ فرما فرما حق کا بولا فرما دین کا بولا فرما اے ہمارا کریم Thank you.